अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, आग का मंजर बेहद खौफनाक था। शोले तवक्को से कहीं ज़्यादा ऊंचे जा रहे थे और दूर दूर तक फैल गए और फैलते ही चले जा रहे थे। घोड़ों और ऊँटों ने सारे शहर में क़यामत बपा कर रखी थी। सारा शहर जाग उठा था। गलियों में, सड़कों पर और मैदानों में इन जानवरों ने इस कदर दहशत फैला दी थी कि लोग दबे कर घरों में बैठ गए थे। और आग ने जो दहशत फैलाई थी उससे बाज लोग घरों से भागने की तैयारियां करने लगे थे। अफरा तफरी और भगदड़ मची हुई थी। सुल्तान अयूबी के जासूस भी वहां मौजूद थे। वो अक्लमंद और मौका शनास थे। उन्होंने आग, भागते दौड़ते जानवर और अफरा तफरी देखी तो ये मालूम किए बगैर कि ये क्या मामला है, ये मशहूर कर दिया कि सलाहुद्दीन अयूबी की फौजें शहर में दाखिल हो गई हैं और शहर को आग लगा रही हैं। ये अफवाह मुसलमानों के लिए हौसला अफजा थी। ईसाइयों और यहूदियों के होश उड़ गए। ये अफवाह आग की तरह सारे शहर में फैल गई। गैर मुसलमानों ने भागना शुरू कर दिया। सलेबी हुक्मरान और आला हुक्काम आगे की जगह पहुंचे तो वहां कोई इंसान नहीं था। उन्होंने यही समझा कि मुसलमानों की फौज कले में कहीं नकब लगाकर अंदर आ गई है। उन्होंने फौज को कले के दिफा के लिए जंगी तरतीब में फौरन चले जाने का हुक्म दिया और इसी फौज के कुछ हिस्से को कले के बाहर जाने को कहा। 2-3 कमांडर दौड़कर कले की दीवार पर चढ़े और बाहर देखा। बाहर खामोशी थी, किसी तरफ से हमला नहीं हुआ था। कले का भी दरवाज़ा खोल दिया गया ताकि फौज बाहर जा सके। रात के वक्त कले का दरवाज़ा नहीं खोला जाता था, लेकिन इस ख्याल से दरवाज़ा खोल दिया गया कि सुल्तान अयूबी का कोई जांबाज दस्ता अंदर आ गया है जिसने भगदड़ मचा दी है। ये बाहर के हमले का पेश खेमा है, फौज आ रही होगी। उस फौज को शहर से दूर रोकने के लिए सलेबियों ने रात को ही फौज बाहर भेज दी और दरवाज़ा खोलने का खतरा मोल ले लिया। यह फैसला दरअसल घबराहट में किया गया था और यह एक गलत फैसला था। बाज़ गैर मुसलमानों ने जो अकब दरवाजे के करीब थे वो अंधाधुंध दरवाजे की तरफ भागे। उन्हें देखकर दूसरे शहरी भी उनके पीछे गए। वहां से फौज गुजर रही थी। शहरियों का सैलाब आ गया जिसे कोई रोक ना सका। आग फैलती जा रही थी। घोड़ा गाड़ियों के करीब ही रसद की बोरियों के अंबार थे। बहुत सी दीगर अकसाम का सामान भी पड़ा था। आग पर काबू पाना जरूरी था। शहरी घरों में छुप गए थे या भाग रहे थे, ये काम फौज कर सकती थी। फौज की कुछ नफरी को बुला लिया गया और इसके साथ ही किसी को उन मुसलमान कैदियों का ख्याल आ गया जो बेगार कैंप में पड़े हुए थे। फौरन हुक्म दिया गया कि कैदियों को इस ऐलान के साथ ले आओ कि अगर वो आग पर काबू पा लें तो उन्हें सुबह के वक्त रिहा कर दिया जाएगा। कैदी बाहर के शोर से जाग उठे थे और संतरी उन्हें डंडे मार मार कर सो जाने को कह रहे थे। इतने में हुक्म आ गया कि कैदियों को पानी लाने और आग पर फेंकने के लिए ले चलो। रिहा का ऐलान भी कर दिया गया। उनमें आफाक भी था। उसका जिस्म ठंडा होकर और ज्यादा दुखने लगा था। उसने एक कैदी से कहा, सलेबियों की सारी सल्तनत जल जाए, मैं आग बुझाने नहीं जाऊंगा, पागल ना बनो। एक कैदी ने उसे कहा, इन लोगों ने कह दिया है कि आग बुझाओ और कल रिहा हो जाओ, लेकिन ये धोखा है, ये काफिर झूठ बोलते हैं। तुम हमारे साथ चलो और भाग निकलो। हम नहीं भाग सकते क्योंकि ये लोग हमारे घरों से वाकिफ हैं। तुम निकल जाना। जाऊंगा कहाँ? कैदी ने उसे अपने घर का पता बताकर कहा, मैं कोशिश करूंगा कि मौका महल देखकर तुम्हें अपने घर पहुंचा दूं, लेकिन वहां ज्यादा दिन रुकना नहीं क्योंकि सलेबी मेरे सारे कुंबे को सजा देंगे। कैदियों को सलेबी ले गए और उन्हें तकसीम करके मुख्तलिफ कुओं पर ले जाया गया। फौजी पानी निकाल रहे थे। कैदियों ने मशकीज़ें उठाने शुरू कर दिए। वो दौड़ दौड़ कर जाते और आग पर पानी फेंकते थे। 1-2 चक्रों में संतरी उनके साथ रहे, मगर यह मुमकिन नहीं था। कैदी और फौजी गुड़मुड़ हो गए। किसी को किसी का होश ना रहा। सलेबी कमांडर घबराहट में सबको गालियां दे रहे थे। इतने में घोड़ों का डरा हुआ रेवड़ दौड़ता आया। आग बुझाने वाले कैदी और फौजी उनकी जद में आ गए। सब इधर उधर भाग उठे। बाज कुचले भी गए और उससे फायदा उठाते हुए फाक को वो पुराना कैदी अपने साथ ले गया। मुसलमानों को कोई खतरा ना था। वो खुश थे कि मुसलमान फौज आ गई है। कैदी अपने घर में दाखिल हुआ। उसका सारा खानदान जाग रहा था। उसे देखकर सब बहुत मसरूर हुए, लेकिन उसने आफाक को उनके हवाले करके कहा, इसे छुपा लो और जल्दी शहर से निकाल देना, मैं नहीं रुक सकता। सलेबियों ने कल रिहाई का वादा किया है, इसे अभी कोई नहीं जानता। अगर मैं यहाँ रुक गया तो शायद कभी भी रिहाई नहीं मिलेगी। क्या यह सच है कि सलाहुद्दीन अयूबी की फौज अंदर आ गई है? कैदी के बाप ने पूछा। कुछ पता नहीं, कैदी ने जवाब दिया। आग बहुत जोर की है, मालूम नहीं कब बुझेगी। अगर हमारी फौज नहीं आई तो फिर हम ये खतरा कैसे मोल ले सकते हैं? कैदी के बाप ने कहा, यह आदमी खुद ही निकल जाएगा। कैदी ने कहा,
یہ کل سے نکل جائے گا، اس کا ہمیں کوئی خطرہ نہیں۔ قیدی کے باپ نے کہا، ابھی ابھی تمہارا چھوٹا بھائی 2 مسلمان لڑکیوں کو لایا ہے، انہیں حسن اور سارم کے بیٹے عثمان نے اور ان کے دوستوں نے سلیبیوں کے شاہی خانے سے اغوا کیا ہے، دونوں کو ہم نے گھر میں چھپا لیا ہے۔ کون ہیں وہ لڑکیاں؟ قیدی نے پوچھا۔ کہتے ہیں انہیں کل ایک قافلے سے سلیبیوں نے اغوا کیا تھا، باپ نے جواب دیا۔ ان کا بھائی سنا ہے قید میں ہے۔ آفاق نے تڑپ کر پوچھا، کہاں ہیں وہ لڑکیاں؟ ذرا سی دیر میں آفاق اپنی بہنوں کو گلے لگا رہا تھا، خدا نے ان کی فریادیں سن لی تھی۔ یہ بڑا ہی جذباتی منظر تھا۔ ان کے ماں باپ مارے گئے تھے، وہ لٹ گئے تھے۔ جس قیدی کا یہ گھر تھا وہ دوڑ کر باہر نکل گیا، وہ قید سے بھاگنا نہیں چاہتا تھا۔ اس کا چھوٹا بھائی برجیس اور عثمان سارم کے ساتھ تھا، وہ لڑکیوں کو گھر چھوڑ کر کہیں چلا گیا تھا۔ وہ اچانک آ گیا، اس نے لڑکیوں سے کہا، فوراً اٹھو، شہر سے نکلنے کا موقع پیدا ہو گیا ہے۔ آفاق کے متعلق اسے بتایا گیا کہ ان لڑکیوں کا بھائی ہے اور قید سے فرار ہو کر آیا ہے۔ اس نے آفاق کو بھی اپنے ساتھ لیا اور باہر لے گیا۔ باہر 3 گھوڑے کھڑے تھے، یہ برجیس کا انتظام تھا۔ اس نے دونوں بہنوں کو گھوڑوں پر سوار کیا اور جب تیسرے گھوڑے پر خود سوار ہونے لگا تو اسے آفاق کے متعلق بتایا گیا۔ اس نے آفاق کو تیسرے گھوڑے پر سوار کیا اور خود چل پڑا۔ اس نے اتنا ہی کہا، خدا حافظ دوستو، زندہ رہے تو پھر ملیں گے، اور وہ دوڑ پڑا۔ وہ شہر کے عقبی دروازے کی طرف جا رہا تھا، جہاں سے ڈرے ہوئے شہریوں کا جلوس باہر کو بھاگا جا رہا تھا۔ یہ دروازہ برجیس نے پہلے سے دیکھ رکھا تھا، شہر سے نکلنے کا موقع پیدا ہو گیا تھا۔ اس نے کہیں سے 3 گھوڑے پکڑے اور لے آیا۔ کسی سلیبی کمانڈر نے دیکھ لیا کہ شہری تو بھاگ رہے ہیں، اس نے دروازہ بند کرنے کا حکم دے دیا۔ برجیس جب وہاں پہنچا تو دروازہ آہستہ آہستہ بند ہو رہا تھا اور شہریوں کا ایک ہجوم دروازے میں پھنس گیا تھا۔ ایک وہاں ویلا بپا تھا۔ برجیس نے چلانا شروع کر دیا، پیچھے سے فوج آ رہی ہے، دروازہ کھول دو اور بھاگو، مسلمان آ رہے ہیں۔ ہجوم نے آگے کو زور لگایا تو بند ہوتے ہوتے دروازہ کھل گیا۔ انسان رکے ہوئے دریا کی طرف بند توڑ کر نکل گئے۔ باہر انہوں نے گھوڑے دوڑا دیے۔ برجیس کو معلوم تھا کہ راستے میں سلیبی فوج کے مزن ہے، اسے یہ بھی معلوم تھا کہ کون سی جگہ فوج نہیں ہے۔ وہ اس سمت ہو لیا۔ کرک کے بھاگے ہوئے لوگ ادھر ادھر بکھرتے جا رہے تھے، شعلوں کی روشنی دور دور تک جا رہی تھی۔ آفاق اور لڑکیوں کو معلوم نہیں تھا کہ انہیں کس طرح رہا کرایا گیا ہے۔ برجیس خاموش تھا، کرک کے شعلے پیچھے ہٹتے جا رہے تھے اور رات گھوڑوں کی رفتار کے ساتھ گزرتی جا رہی تھی۔ ناظرین، صبح ہوئی تو برجیس سلطان ایوبی کی فوج کے علاقے میں داخل ہو چکا تھا۔ اس نے ایک کماندار سے اپنا تعارف کرایا اور سلطان ایوبی کے متعلق پوچھا کہ کہاں ہوگا۔ کماندار اسے اپنے دستوں کے کماندار کے پاس لے گیا، جس نے اسے بتا دیا کہ سلطان ایوبی کہاں ہو سکتا ہے۔ برجیس اپنی اس کامیابی پر بے حد خوش تھا۔ اس نے صرف لڑکیوں کو سلیبیوں سے آزاد نہیں کرایا تھا، بلکہ کرک میں آتے زنی جیسی تقریب کاری کر کے سلیبی فوج اور غیر مسلم شہریوں کے جذبے پر خوف طاری کرایا تھا۔ وہ سلطان ایوبی کو یہ مشورہ دینا چاہتا تھا کہ کرک پر فوراً حملہ کر دیا جائے۔ کرک کی صبح بڑی بھیانک تھی، شعلوں کی بلندی اور تندی ختم ہو گئی تھی، لیکن آگ ابھی تک سلگ رہی تھی۔ سلیبی فوج کی رسد اور جانوروں کا تمام تر خشک چارہ جل گیا تھا۔ خیموں کے علاوہ بے شمار جنگی سامان نظر آتش ہو گیا تھا۔ کچھ اونٹ زندہ جل گئے تھے۔ تمام گھوڑے اور اونٹ رات بھر دوڑ دوڑ کر تھک گئے اور اب سارے شہر میں آوارہ پھر رہے تھے۔ جگہ جگہ ان لوگوں کی لاشیں پڑی تھیں جو بے لگام گھوڑوں اور بے مہار اونٹوں کی زد میں آ کر کچلے گئے تھے۔ فوجی اور قیدی ابھی تک کنووں سے پانی لا لا کر آگ پر پھینک رہے تھے۔ سلیبی حکام ابھی تک یہ سمجھ رہے تھے کہ سلطان ایوبی کی فوج اندر آ گئی ہے، لیکن وہاں ایسے کوئی آثار نہیں تھے۔ انہوں نے قلعے کی دیواروں پر جا کر ہر طرف دیکھا، باہر سلیبیوں کی اپنی فوج قلعے کے ارد گرد موجود تھی، اسلامی فوج کا دور دور تک نام و نشان نہ تھا۔ اب یہ تفتیش کرنی تھی کہ آگ کس طرح لگی۔ اس سنتری کی لاش ملی جسے لڑکیوں نے خنجروں سے ہلاک کیا تھا، لیکن گھوڑوں اور اونٹوں نے اسے ایسی بری طرح روندا تھا کہ خنجروں کے زخم پہچانے نہیں جاتے تھے۔ اس سے تھوڑی دور 4 زنانہ لاشیں ملیں، یہ اس میدان میں پڑی ہوئی تھیں جہاں گھوڑے اور اونٹ باندھے جاتے تھے۔ یہ تفتیش کرنے والا حاکم کوئی معمولی آدمی نہیں بلکہ سلیبیوں کی انٹیلیجنس کا ڈائریکٹر ہرمن تھا۔ اس میدان میں لاشیں تو اور بھی پڑی تھیں، لیکن اسے 4 عورتوں کی لاشیں ملیں، ان کے چہرے گھوڑوں کے پاؤں تلے آ کر مسخ ہو گئے تھے، جسم کا کوئی حصہ سلامت نہیں تھا۔ یہ لاشیں ایک دوسری سے دور دور پڑی تھیں، ان کے کپڑے تار تار ہو گئے تھے، خاک و خون میں ان کا اصل رنگ نظر نہیں آتا تھا، اتنا ہی پتہ چلتا تھا کہ یہ زنانہ کپڑے ہیں۔ لاشیں دیکھ کر بھی یہ ثبوت ملتا تھا کہ یہ عورتوں کی ہیں۔ ہر لاش کے گلے میں زنجیر اور زنجیر کے ساتھ ایک چھوٹی سلیب بندھی ہوئی تھی،
یہ सलेब इस अमर का सबूत था कि औरतें सही थीं। हरमन और फौजी अफसर हैरान थे कि औरतों की लाशें यहाँ क्यों पड़ी हैं। ये फौजी इलाका था और इस तरफ से किसी शहरी को गुजरने की इजाज़त नहीं थी और ना ही ये आम गुजरगाह थी। ये तो जानवरों और रसद वगैरह की जगह थी। वहाँ चंद और लाशें भी पड़ी थीं, वो फौजियों की थीं। औरतें रात के वक्त इधर क्यों आईं? इस सवाल का जवाब देने वाला कोई न था। सिर्फ क्या सराई की जा सकती थी जो की गई। कहा गया कि फौजी पेशावर औरतों को इधर ले आए होंगे, मगर असल मसला तो यह था कि आग किस तरह लगी। शहर के मुसलमानों पर शक किया जा सकता था, लेकिन मुजरिमों का सुराग लगाना आसान नहीं था। हुक्म दे दिया गया कि खुफिया पुलिस और फौज के सुराग रसां शहर में मुश्तबा मुसलमानों की छानबीन करें और जिस पर ज़रा भी शक हो उसे कैद में डालकर अजियत रसां तहकीकात करें। नूर और उसकी तीनों लड़कियों के घर वाले बहुत परेशान थे। लड़कियां वापस नहीं आई थीं। डर यह था कि पकड़ी ना गई हों। उन्होंने अपना फ़र्ज मुकम्मल कामयाबी से अदा किया था, लेकिन वो अभी तक लापता थे। उस्मान सारम और उसके दोस्त उन तमाशाइयों के हजूम में जा खड़े हुए जो आतिशज़दा जगह खड़े थे। वहाँ उन्हें पता चला कि 4 औरतों की लाशें मिली हैं। थोड़ी देर बाद ऐलान हुआ कि 4 औरतों की लाशें फिलहाल जगह रख दी गई हैं। तमाम शहरी उन्हें देखकर पहचानने की कोशिश करें। तमाशाइयों का हजूम उधर चला गया। उस्मान सारम और उसके दोस्तों ने इकट्ठी रखी हुई 4 लाशों को देखा। उनकी सलेबें उनके सीनों पर रख दी गई थीं। कोई भी किसी लाश को ना पहचान सका। पहचानने के लिए वहाँ कुछ था ही नहीं। उस्मान सारम के आंसू निकले। वो तमाशाइयों में से निकल गया। उसके दोस्त भी उससे जा मिले। उन सबको मालूम था कि ये लाशें किन की हैं। उनमें एक उस्मान सारम की बहन नूर की लाश थी। बाकी 3 लाशें उसकी सहेलियों की थीं। चारों रात को अपना फ़र्ज अदा करके शहीद हो गई थीं। उनकी शहादत का यानी शायद कोई भी नहीं था। लाशों की हालत जो कहानी बयान करती थी वो कुछ इस तरह हो सकती थी कि इन लड़कियों ने संतरी को हलाक करके आग लगाई, बाद में घोड़ों के रस्से काटे और उन्हीं घोड़ों की भगदड़ की जद में आ गईं। मालूम नहीं कितने 100 घोड़े और ऊँट लाशों को रोनते रहे। 2 लड़कियों की असमत बचाने के लिए 4 लड़कियां कुर्बान हो गईं। बरजेश ने अपने हाथों उन लड़कियों के गलों में सलेबें लटकाई थीं ताकि बवक्त ज़रूरत वो सलेबें दिखाकर जाहिर कर सकें कि वो ईसाई हैं। उन लड़कियों का जनाजा नहीं पढ़ा गया। उन्हें सलेबियों ने ईसाई समझकर अपने कब्रिस्तान में कहीं दफन कर दिया। उनके अलावा यकीन ने मातम नहीं किया। इसाले सवाब के लिए कुरान खानी की गई। घरों में गायबाना नमाज जनाजा पढ़ी गई। चारों लड़कियों के बापू ने एक ही जैसे जज्बात का इजहार किया। उन्होंने कहा कि इस्लाम के नाम पर वो 4 बेटे कुर्बान करने को तैयार हैं, मगर उनसे जो कुर्बानी ली जाने लगी वो बड़ी ही अजियतनाक थी। सलेबी फौज ने तमाम मुसलमान घरों की खाना तलाशी शुरू कर दी। खतरा था कि जो हथियार उन्होंने घरों में छुपा रखे हैं वो पकड़े जाएंगे। सब ने हथियार अंदरूनी कमरों के फर्श खोद कर दबा दिए। दूसरा खतरा यह था कि जो 4 लड़कियां शहीद हो गई थीं उनके मुतालिक जवाब देना मुश्किल था कि कहाँ चली गई हैं। आग की रात के दूसरे ही दिन इमाम को जब लड़कियों की शहादत की खबर सुनाई गई तो उसने पहली बात यह कही, तुम्हारे गैर मुस्लिम पड़ोसी और मुसलमान मुखबर ज़रूर पूछेंगे कि लड़कियां कहाँ हैं, तो क्या जवाब दोगे? इमाम दानिशमंद और दूर अंदेश इंसान था। उसने गहरी सोच के बाद कहा, 4 लड़कियों के बाप और भाई मेरे साथ हैं। वो आ गए तो उसने सबको एक तरीका बताया और कुछ बातें जहन नशीन करें। वो सबको सलेबियों की इंतज़ामिया के दफ्तर ले गया और वहाँ के सबसे बड़े हाकिम से मुलाकात की इजाज़त लेकर बड़े गुस्से और जज्बाती लहजे में कहा, मैं इन लोगों का इमाम हूँ। ये मेरे पास फरियाद लेकर आए हैं कि रात को आग लगी तो ये सब आग बुझाने के लिए उठ दौड़े। ये रात भर कुओं से पानी निकालते रहे। शहर में भगदड़ मच गई। किसी को किसी का होश ना रहा। ये लोग सुबह के वक्त घरों को गए तो इन्हें पता चला कि हमारी 4 लड़कियां लापता हैं। इसी तरह कुछ बहस के बाद हाकिम ने उन्हें कहा कि उन लड़कियों को तलाश किया जाएगा। इमाम उससे यही कहलवाना चाहता था। नाजरीन, बरजीस सुल्तान अयूबी के खेमे में बैठा था। आफाक की मरहम पट्टी सुल्तान अयूबी का जराह कर चुका था। आफाक की दोनों बहनें भी खेमे में बैठी थीं। बरजीस रात का करामा सुना चुका था। सुल्तान अयूबी बार बार लड़कियों को देखता था। हर बार उसकी आंखें सुर्ख हो जाती थीं। बरजीस ने कहा कि वो करक को ऐसी अफरा तफरी और भगदड़ में छोड़ आया है कि फौरी तौर पर हमला किया जाए तो हमला कामयाब हो सकता है। शहर में फौजों के लिए रसद नहीं रही, जानवरों के लिए चारा नहीं रहा। जानवर डरे हुए हैं। शहर पर खौफ तारी है। फौज भी डरी हुई है। सुल्तान अयूबी गहरी सोच में खो गया। बहुत देर बाद उसने सर उठाया और अपने नए बीन और मुशीरों को बुलाया। उसने पहला हुक्म यह दिया कि इन लड़कियों और इनके भाई को कहरा रवाना कर दिया जाए और इनकी रिहाइश और वजीफे का इंतजाम किया जाए। अब मेरी बहनों को अपनी अफियत में ले लें। आफाक ने कहा, मैं आपके साथ रहूँगा।
مجھے اپنی فوج میں شامل کر لیں، مجھے اپنی ماں اور باپ کے خون کا انتقام لینا ہے۔ اگر آپ مجھے کرک میں داخل کر سکیں تو میں اندر تباہی مچا دوں گا۔ جنگ جذبات سے نہیں لڑی جاتی، سلطان ایوبی نے کہا، بڑی لمبی تربیت کی ضرورت ہے۔ تم صرف اپنی ماں اور اپنے باپ کے خون کا انتقام لینے کو بےتاب ہو، مجھے ان تمام باپوں اور تمام بیٹیوں کے خون کا انتقام لینا ہے جو صلیبی درندوں کا شکار ہوئی ہیں۔ اپنے آپ کو ٹھنڈا کرو۔ آفاق کی جذباتی حالت ایسی تھی کہ سلطان ایوبی اسے زبردستی قاہرہ بھیجنے سے گریز کرنے لگا۔ اسے کہا کہ پہلے اپنا علاج کرے، صحت یاب ہو جائے پھر اس کی خواہش پوری کر دی جائے گی۔ اتنے میں نائب سالار اور اعلیٰ کماندار آ گئے، ان میں زاہدان بھی تھا۔ سلطان ایوبی نے آفاق اور اس کی بہنوں کو باہر بھیج دیا۔ اس نے اجلاس میں یہ مسئلہ پیش کیا کہ کیا کرک کو فوراً محاصرے میں لے لیا جائے۔ اس نے سب کو کرک کی اس وقت کی کیفیت بتائی۔ اس مسئلے پر بحث شروع ہو گئی۔ زاہدان نے اپنے جاسوسوں اور رپورٹوں کی روشنی میں کہا کہ صلیبی فوج صرف کرک میں نہیں باہر بھی ہے، اور اس کا ایک حصہ ایسی پوزیشن میں ہے جو ہماری فوج کا محاصرہ باہر سے توڑ دے گا۔ انہوں نے ایسا انتظام کر رکھا ہے کہ رسد کی آمد و رفت کی حفاظت کے لیے ان کی پوری فوج موجود ہے۔ اگر ان کے پاس وقتی طور پر رسد کی کمی آ گئی ہے تو یہ سمجھ کر حملہ کرنا کہ ہمارا محاصرہ کامیاب ہوگا محض خوش فہمی ہے۔ ان کے پاس صرف وہی رسد اور سامان نہیں تھا جو جل گیا ہے، ان کی ہر ایک فوج کے ساتھ اپنی اپنی رسد اور سامان موجود ہے، اور ان کی نفری ہم سے 5-6 گنا ہے۔ اجلاس کے دوسرے شرکاء نے اپنے اپنے مشورے پیش کیے۔ ان کی اکثریت فوری حملے کے حق میں تھی اور بعض نے انتظار کی تجویز پیش کی۔ تجاویز اور مشورے جیسے کیسے بھی تھے، سلطان ایوبی نے سنے اور اسے دیکھ کر یہ اطمینان ہوا کہ کمانڈروں کا جذبہ شدید تھا۔ ان میں بیشتر نے کہا کہ حملہ جلدی کریں یا دیر سے، یہ پیش نظر رکھیں کہ ایک بار حملہ کر کے یہ نہ سننا پڑے کہ محاصرہ اٹھا لو کیونکہ ہم کمزور ہیں۔ سلطان ایوبی خاموشی سے سنتا رہا۔ اس نے آخر میں فوج کے جذبے اور دیگر کوائف کے متعلق پوچھا۔ اسے تسلی بخش جواب ملا، میں جلدی حملہ کرنا چاہتا ہوں۔ آخر میں سلطان صلاح الدین ایوبی نے کہا، لیکن میں جلد بازی کا قائل نہیں۔ میرے سامنے صرف کرک کا قلعہ بند شہر نہیں بلکہ صلیبیوں کی وہ تمام فوج ہے جو انہوں نے پھیلا رکھی ہے۔ زاہدان نے ٹھیک کہا ہے کہ کرک کے اندر تباہی سے ہمیں خوش فہمی میں مبتلا نہیں ہونا چاہیے، تاہم حملہ جلدی ہوگا، فاصلہ زیادہ نہیں، ایک ہی رات میں ہمارے دستے کرک تک پہنچ سکتے ہیں، اگرچہ انہیں ایک جنگ قلعے سے باہر لڑنی پڑے گی۔ کوچ سے پیشتر ہمیں کرک کے مسلمانوں کو تیار کرنا پڑے گا۔ مجھے اندر کی جو تازہ اطلاع ملی ہیں وہ یہ ہیں کہ وہاں کے مسلمان در پردہ ایک جماعت کی صورت میں منظم ہو چکے ہیں۔ امید کی جا سکتی ہے کہ وہ محاصرے کی صورت میں شہر میں تخریب کاری کریں گے۔ ان کی لڑکیاں بھی میدان میں نکل آئی ہیں۔ صرف 4 لڑکیوں نے صلیبیوں کو جو نقصان پہنچایا ہے وہ 50-50 نفری کے 4 دستے بھی نہیں پہنچا سکتے۔ ہم کوشش کریں گے کہ شہر میں اپنے چھاپہ مار بھی داخل کر دیں۔ مداخلت کی معافی چاہتا ہوں، برجیس نے کہا، اگر چھاپہ مار بھیجنے ہیں تو فوراً بھیجیے۔ کرک کے جو شہری بھاگ گئے ہیں وہ یقیناً واپس جائیں گے، ان کے پردے میں چھاپہ مار داخل کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ممکن نہیں ہوگا۔ آتش زنی کے واقعہ کے بعد صلیبی محتاط ہو جائیں گے اور شہر کے تمام دروازے بند کر دیے جائیں گے۔ مجھے اجازت دیں کہ میں ان کے ساتھ آج ہی روانہ ہو جاؤں۔ وہ اپنے ساتھ کوئی ہتھیار نہ لے جائیں، وہاں سے ہتھیار مل جائیں گے۔ آخر فیصلہ یہ ہوا کہ آج ہی رات چھاپہ مار برجیس کی قیادت میں روانہ کر دیے جائیں۔ جہاں تک گھوڑے لے جا سکتے ہیں وہاں تک گھوڑوں پر جائیں، آگے پیدل جائیں۔ گھوڑے واپس لانے کے لیے کچھ آدمی ساتھ بھیج دیے جائیں۔ اسی وقت زاہدان سے کہا گیا کہ وہ برجیس کی ہدایت کے مطابق چھاپہ ماروں کو شہری لباس مہیا کرے اور شام کے بعد روانہ کر دے۔ سلطان ایوبی نے اپنے فوجی کمانڈروں کو جنگی نوعیت کی ہدایات دیں اور خاص طور پر کہا کہ یہ یاد رکھنا کہ جس فوج سے ہم حملہ کرا رہے ہیں یہ وہ فوج نہیں جس نے شوبک فتح کیا تھا۔ یہ فوج مصر سے آئی ہے جس میں دشمن نے بے اطمینانی پھیلائی تھی۔ اس فوج کو محاصرے میں لڑنے کا تجربہ نہیں، کمانداروں کو چوکنا رہنا پڑے گا۔ مجھے شک ہے کہ اس فوج میں تقریبی ذہن کے سپاہی بھی ہیں۔ میں نے جو دستے اپنے ہاتھ میں رکھے ہیں وہ ترک اور شامی ہیں، اور نور الدین زنگی کی بھیجی ہوئی کمک کو بھی اپنے پاس محفوظ میں رکھوں گا۔ حالات تمہارے خلاف ہو گئے تو گھبرا کر پیچھے نہ ہٹانا، میں تمہارے پیچھے موجود رہوں گا۔ اور یہ بھی یاد رکھو کہ کرک کے مسلمانوں کے ساتھ امیدیں وابستہ نہ کیے رکھنا۔ ان کے لیے جو ہدایات بھیج رہا ہوں وہ ایسی ہرگز نہیں ہوگی کہ یہ اپنے آپ کو ایسے خطرے میں ڈال لیں کہ ان کی مستورات کی عزت بھی محفوظ نہ رہے۔ میں ان سے اتنی زیادہ قربانی نہیں مانگوں گا، وہ محکوم اور مجبور ہیں، ظلم و تشدد کا شکار ہیں۔ ہم ان کی آزادی اور نجات کے لیے جا رہے ہیں، ان کے بھروسے پر نہیں جا رہے۔ اللہ پاک کمی بیشی معاف فرمائے۔
اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، آمین۔